बालबैक लबनान। एक साइट इतनी पुरस्कार है कि आज के इंजीनियर भी इसकी पूरी वजाहत नहीं कर सकते। यहाँ बड़े पैमाने पर पत्थर के ब्लॉक्स, जिनमें से कुछ का वजन मुकम्मल तौर पर भरी हुई जेट से ज्यादा है, बिल्कुल सीध में बैठे हुए नामुमकिन दुरुस्तगी के साथ सजा दिए गए। इनमें से सबसे बड़ा 1000 टन से ज्यादा काम में आधा दफन पड़ा है, जैसे कि जिसने भी इसे तराश लिया है वो प्रोजेक्ट के वस्त से चला गया है। हमें बताया गया है कि ये सब रोमियों ने बनाया था, लेकिन ये काफी इजाफा नहीं करता। इन बुनियादों के ऊपर बैठने वाले रूमी मंदिर मुकाबले के लिहाज से नाजुक नजर आते हैं। असल असरार उनके नीचे है, वो नामुमकिन तौर पर बड़े पत्थर जिनकी कोई कदीम रिकॉर्ड वजाहत नहीं कर सकता। कोई औजार, कोई नविश्ता, इस बात का कोई सबूत नहीं कि उन्हें किस तरह मुंतकिल किया गया, उठाया गया या उनकी पोजीशन कैसे ली गई। बस नतीजा तो वाकई बालबैक किसने बनाया? उन्होंने कदीम तमीरात में इस्तेमाल होने वाले सबसे भारी पत्थरों को कैसे मुंतकिल किया और उन्हें पहली जगह क्यों बनाए? क्या ये भूले हुए इंजीनियर्स खोई हुई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे थे या कोई ऐसी चीज जिसे हम अभी तक नहीं समझते? आज रात हम इस राज की तहों को छेल रहे हैं, क्योंकि अब जितना गहराई में जाते हैं इतना ही अजनबी होता जाता है। ट्रिलिथवन की दुरुस्तगी से इनकार करने वाली तबीयत से लेकर साइट के नीचे दफन राजों तक, एक मुमकिना आलमी कनेक्शन तक जो बालबैक को अहराम मिस्र और इससे आगे जोड़ता है। ये कहानी हर चीज को बदल सकती है जो हम सोचते हैं कि हम कदीम तहजीब के बारे में जानते हैं। अगर आपने कभी सोचा है कि कदीम मुमारों ने नामुमकिन को कैसे हासिल किया, क्या तारीख की टाइमलाइन इतनी ही मुकम्मल है जैसा कि हमें बताया गया है, तो आप उसके अर्द गिर्द रहना चाहेंगे, क्योंकि इस वीडियो के इख्तिताम तक बालबैक का असरार बिल्कुल भी असरार की तरह महसूस नहीं होगा। ये किसी बहुत बड़ी चीज के सबूत की तरह नजर आना शुरू हो सकता है। तारीख ने तो याद किया, नजरअंदाज करने का इंतखाब किया। ज्यादातर लोग बालबैक को इसके बुलंद व बाला रोमन खंडरात, आसमान की तरफ पहुंचने वाले वो बड़े कालम मुश्तरी के मंदिर की बाकियात के लिए पहचानते हैं। सतह पर यह रोमन इंजीनियरिंग की एक और फतह की तरह लगता है, लेकिन जिस चीज का ज्यादातर लोगों को एहसास नहीं वो ये है कि रोमियों ने वो प्लेटफॉर्म नहीं बनाया था जिस पर वो मंदिर खड़े हैं। उन्हें विरासत में मिला, और ये एक ही तफसील सब कुछ बदल देती है। रोमन फिन तामीर के नीचे एक ऐसी बुनियाद मौजूद है जो उनकी सल्तनत को हजारों साल पहले से पेश करती है। कदीम दुनिया में किसी भी चीज के बरक्स एक बहुत बड़ा मीगिलथक अड्डा। माहिरीन आसार कदीमा इस बात पर मुत्तफिक हैं कि ऊपरी ढांचे पहली सदी ईस्वी के लगभग है, लेकिन नीचे के पत्थर बिल्कुल मुख्तलिफ कहानी सुनाते हैं। वो रोमियों की बनाई हुई किसी भी चीज से कहीं ज्यादा पुराने, बहुत बड़े और कहीं ज्यादा दुरुस्त हैं। अब जितना गहराई में देखेंगे, मालूम तारीख में साइट इतनी ही कम फुट बैठती है, और यहीं से चीजें अजीब होने लगती हैं। कदीम मुअर्रिखीन भी इतने ही उलझे हुए थे जैसे आज हम हैं। यूनानी और अरब मुसन्निफीन ने दावा किया कि बालबैक को जिन्नात ने बनाया था, सैलाब से पहले तामीर किया था। मकामी दास्तानों ने इसे कदीम कनान सूरज देवता बुल से जोड़ा और इसे इलाही तवानाई की जगह के तौर पर बयान किया। यहाँ तक कि बाइबल इस इलाके को बाल की इबादत के मरकज के तौर पर हवाला देती है, एक ऐसी जगह जो रसूमात और आसमानी सफबंदी से मुंसलिक है। लेकिन खुराफात के नीचे एक चीज नाकाबिल तरदीद है। बुनियाद रोमियों से कहीं ज्यादा पुरानी है, और कोई भी तहजीब जिसके बारे में हम जानते हैं कि इसकी तामीर का कोई रिकॉर्ड नहीं छोड़ा है। यहाँ कोई नविश्ता, कोई आले के निशानात नहीं है। इस बात की कोई निशानी नहीं है कि उन ब्लॉक्स को कैसे खुदाई, मुंतकिल जगह पर सीट किया गया था। करीबी कान में अब भी नामुकम्मल पत्थर रखे हुए हैं, लेकिन उन्हें ले जाने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले तरीकों का कोई सुराग नहीं है। न सड़कें, न रैंप, न कोई इंफ्रास्ट्रक्चर जो हजारों टन पत्थर को संभालने के काबिल हो। कुछ आसार कदीमा के माहिरीन ने फोनिशीनों को क्रेडिट देने की कोशिश की है, दूसरे एक नामालूम प्री रोमन सकाफत का मशवरा देते हैं जो बगैर किसी निशान के गायब हो गया। लेकिन कोई नजरिया पूरी तरह से इस बात की वजाहत नहीं करता है कि हम क्या देख रहे हैं। ऐसा लगता है कि बुनियाद मुकम्मल तौर पर किसी और टाइम लाइन से ताल्लुक रखती है, एक तारीख से गायब है। और फिर भी ये सबसे हैरान कुन हिस्सा भी नहीं है, क्योंकि इस भूली हुई बुनियाद के ऊपर एक ऐसी चीज है जो कदीम तमीरात के हर मालूम कानून की नफी करती है। 3 बड़े ब्लॉक्स जो बालबैक में हर चीज को छोटा बनाते हैं।
वो ट्रिलेथवन के नाम से जाने जाते हैं। पत्थर इतने बड़े हैं कि जदीद करेने हरकत करने में जिदोजहद करेंगे। उन्हें बिल्कुल कटा हुआ, बिल्कुल रखा हुआ, बिल्कुल सीध में। तो उन्हें किसने मुंतकिल किया, कैसे और क्यों इस पैमाने पर तामीर करें जब छोटे पत्थर भी काम कर चुके होंगे? अगले हिस्से में हम इन नामुमकिन पत्थरों को करीब से देखने जा रहे हैं। और मुझ पर भरोसा करें, एक बार जब अब देखेंगे कि उन्होंने यहाँ क्या किया तो अब समझ जाएंगे कि इंजीनियर्स, माहिरीन आसार कदीमा और मुअर्रिखीन अब भी इस बात पर मुत्तफिक क्यों नहीं हो सकते कि ये कैसे मुमकिन था। अब बालकबैक में जितनी गहराई में जाएंगे इसकी वजाहत करना इतना ही नामुमकिन हो जाएगा। साइट के मरकज में ट्रिलेथवन वाक़ है, 3 बड़े पत्थर के ब्लॉक जो बाकी खंडात को छोटे लगते हैं। हर एक का वजन तकरीबन 800 टन है और फिर भी वो मशीन की सतह की दुरुस्तगी के साथ साथ रखे हुए हैं। उनकी सतहें बिल्कुल चपटी हैं, उनके कोने बिल्कुल मुरब्बा हैं और वो एक दूसरे के चंद मिलीमीटर के अंदर मुंसलिक हैं। यहां तक कि रूमी किसी भी मेयार के माहिर इंजीनियर्स ने कभी भी इस जैसी कोई चीज दूर से नहीं बनाई। इनमें से सिर्फ एक पत्थर का वजन पूरी तरह से भरे हुए बोइंग 747 से ज्यादा है। दोनों मिलकर एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाते हैं कि ये 2000 साल से ज्यादा अरसे में कभी नहीं बदला, ना टूटा, ना डूबा। और ये सबसे बड़ा मुइमना भी नहीं है क्योंकि कदीम कान में थोड़ी ही दूरी पर बैठकर जनूब का पत्थर पड़ा है। इससे भी बड़ा ब्लॉक जिसका वजन 100 और 1200 टन के दरमियान है। ये अब तक का सबसे बड़ा कटा हुआ पत्थर है और ये अकेला नहीं है। 2014 में माहिरीन आसार कदीमा ने इसके नीचे से एक और पत्थर दरियाफ्त किया जिसे हामला खातून के पत्थर का उर्फी नाम भी दिया गया। और ये और भी बड़ा है जिसका वजन एक अंदाजे के मुताबिक 1650 टन है। ये तकरीबन 4 मुकम्मल तौर पर उगने वाली नीली वहेल के बराबर है। तो ये पत्थर कैसे मुंतकिल हुए? कान मंदिर की जगह से सिर्फ 900 मीटर के फासले पर है, लेकिन ये तकरीबन 5 डिग्री के ऊपरी माइल पर बैठी है। ये खड़ी नहीं लगती, लेकिन 1 मिलियन किलोग्राम से ज्यादा वजनी ब्लॉक्स के लिए ये तकरीबन नामुमकिन ढलवान है। यहाँ तक कि आज की सबसे ताकतवर क्रेनों और नकलो हमल की गाड़ियों के साथ इस किस्म की नकलो हरकत के लिए बड़े पैमाने पर काउंटर वीट लेजर लेवलिंग और एन मुताबिक मैकेनिकल कोऑर्डिनेशन की जरूरत होगी। ये ख्याल के कदीम ममारों ने उन पत्थरों को रस्सियों से लीजों और अफरादी कुव्वत के साथ ऊपर की तरफ खींचा था। जदीद इंजीनियर्स ने इस अमल को दोबारा बनाने की कोशिश की है। सिल्व्स, रूलर्स और चिकना करने वाले छोटे पैमाने पर किए गए तजर्बात से पता चलता है कि काफी लोगों के साथ तकरीबन 100 टन के पत्थरों को मुख्तसर फासले पर मुंतकिल किया जा सकता है। लेकिन ये ट्रिलेथवन साइज का सिर्फ एक हिस्सा है। इसे 800 या 1000 टन तक पैमाना करने से तबीयत तबाह हो जाती है। रस्सियां टूटती हैं, रूलर्स स्प्लिंटर। अकेले रगड़ ही इसे तकरीबन नामुमकिन बना देता है। यहाँ तक कि हमारी जदीद तरीन हैवी लिफ्ट क्रेनें जैसे LR1 13000 अनेसा क्रॉलर ट्रांसपोर्टर सिर्फ मिसाली हालात में तकरीबन 600 से 700 टन के बोझ को हैंडल कर सकते हैं। और ये जदीद हाइड्रोलिक्स और स्टील केबल्स के दुरुस्त कंट्रोल के साथ है। फिर भी किसी न किसी तरह हजारों साल पहले उन कदीम ममारों ने न सिर्फ इससे भारी पत्थरों को मुंतकिल किया बल्कि उन्हें बिल्कुल ठीक रखा। हर ब्लॉक अगले के खिलाफ इतना मजबूती से फुट बैठता है कि अब उनके दरमियान ब्लेड नहीं फिसल सकते। कोई मार्टर नहीं, कोई फुलर नहीं, सिर्फ दुरुस्तगी की सतह के साथ एक साथ बंद शदा दुरुस्तगी जो वजाहत से इनकार करती है। सफ बंदी सिर्फ आर्किटेक्चरल नहीं है, ये हिंसी है। ट्रिलेथवन बालकबैक के लेआउट के अंदर एक बड़े पैटर्न का हिस्सा बनाता है, एक हम आहंगी जो जानबूझकर रियाजियाती डिजाइन की तजवीज करती है। और यही चीज इंजीनियर्स को रात को जागती रहती है। पत्थरों को मुंतकिल करना एक चैलेंज है, दुरुस्तगी की इस सतह के साथ उन्हें तरतीब देना एक और बात है। यहां तक कि क्रेनों के साथ भी इस चीज को हासिल करने में कई दिन मोहतात उन शांकुन लगेंगे जिसे कदीम लोगों ने हाथ से मुनज़्ज़म किया था। तो अगर हमारी जदीद दौर की क्रेनें और मशीनें उन पत्थरों में से किसी एक को भी हरकत देने के लिए जिदोजहद करेंगी, तो हजारों साल पहले लोगों ने इसे रस्सियों, सिलीजों और चीनियों के अलावा किसी चीज से कैसे निकाला, इसके बारे में सोचो। अगर आपको जदीद इल्म का हर औंस दिया जाए लेकिन सिर्फ वही औजार जो उनके पास इस वक्त मौजूद थे, क्या आप ये कर सकते हैं? कोई कर सकता है? यही बालकबैक का असल राज है।
نہ صرف یہ کہ یہ پتھر موجود ہیں بلکہ یہ کہ ہر وہ وضاحت جو ہمیں دی گئی ہے کہ ان کو کیسے منتقل کیا گیا ہے وہ حقیقت کے تحت الگ ہو جاتا ہے۔ کروٹنی اگلے حصے میں ہم نام نہاد آفیشل تھیوریز، ریمپ سلیجز اور افرادی قوت کو دیکھیں گے اور دیکھیں گے کہ جب اب نمبر چلاتے ہیں تو یہ واقعی کتنے ناممکن ہوتے ہیں۔ اب بالبیک کا جتنا زیادہ مطالعہ کریں گے اتنا ہی یہ نظر آنے لگتا ہے کہ یہ صرف قائم رہنے کے لیے نہیں بنایا گیا تھا، یہ کچھ کہنے کے لیے بنایا گیا تھا۔ پلیٹ فارم کی واقفیت تقریباً مکمل طور پر بنیادی سمتوں سے منسلک ہے، درستگی کی سطح اس سے کہیں زیادہ ہے جو رومیوں نے عام طور پر حاصل کی تھی۔ اس کے کونے سالسٹیسس کے دوران سورج کی پوزیشن کو نشان زد کرتے ہیں، جس سے پتہ چلتا ہے کہ اس کے بنانے والے صرف فن تعمیر کے بارے میں نہیں سوچ رہے تھے، وہ آسمان کا نقشہ بنا رہے تھے۔ اس قسم کی درستگی بالبیک کے لیے منفرد نہیں ہے۔ ایک ہی شمسی اور تاریکی سیدھ گیزا، تیوتیواکن اور سٹون ہینج میں دکھائی دیتی ہے۔ ہزاروں میل کے فاصلے پر ان ثقافتوں میں جو قیاس سے کبھی نہیں ملتے تھے وہی نمونہ دہرایا جاتا ہے۔ آسمان کی نقل و حرکت کے ارد گرد ڈیزائن کی گئی پتھر کی بڑی یادگار۔ یہ اتفاقات جمالیاتی انتخاب نہیں تھے، وہ جان بوجھ کر تھے۔ جن لوگوں نے یہ جگہیں بنائی تھیں وہ فلکیاتی علم کو زمین میں ہی انکوڈ کر رہے تھے۔ جیومیٹری کو قریب سے دیکھیں اور پیٹرن واضح ہو جاتا ہے۔ بالبیک کی ترتیب اسی 3 سے 4 سے 5 تناسب کی آئینہ دار ہے جو عظیم اہرام اور دیگر میگالتھک سائٹس کی وضاحت کرتی ہے۔ وہ نمبر بے ترتیب نہیں تھے، وہ کامل دائیں زاویوں کی نمائندگی کرتے ہیں۔ ساختی توازن کی ایک شکل بلکہ ایک ریاضیاتی مستقل بھی ہے جو سیاروں کی حرکت سے لے کر مداری میکنگز تک ہر چیز میں بدل جاتا ہے۔ جس نے بھی بالبیک کو بنایا وہ صرف پتھر کا ڈھیر نہیں لگا رہا تھا، وہ زمین و آسمان کے قدرتی قوانین کے مطابق تعمیر کر رہے تھے۔ تو اس قسم کی کوشش میں کیوں جائیں؟ ایک فاؤنڈیشن یہ قطعی بے پناہ واقعی کس مقصد کو پورا کرتی ہے؟ ایک نظریہ بتاتا ہے کہ میگلتھک پلیٹ فارم رومن مندر کے لیے بالکل بھی نہیں بنایا گیا تھا، اس وقت تک یہ پرانا ہو چکا تھا۔ یہ اس سے بھی پرانی یادگار کے لیے ایک اڈا ہو سکتا تھا، ممکنہ طور پر ایک فلکیاتی رصدگاہ، سورج کے چکروں سے منسلک ایک رسمی مقام۔ دوسروں کا خیال ہے کہ معمار جیومیٹری کو ایک قسم کے کوڈ کے طور پر استعمال کر رہے تھے، وقت، جگہ اور زمین کے تناسب کے بارے میں اپنی سمجھ کو اس طرح محفوظ کر رہے تھے جسے مٹایا نہیں جا سکتا تھا۔ اس کا حقیقی مقصد کچھ بھی ہو، بالبیک کی درستگی صرف انجینئرنگ کی بات نہیں کرتی ہے، یہ نیت کی بات کرتا ہے۔ ہر قدیم ڈھانچے میں ایک ہی ارادہ پایا جاتا ہے جو کسی چیز کو مستقل چھوڑنے کی وضاحت سے انکار کرتا ہے، کوئی ایسی چیز جس نے علم کو آگے بڑھایا چاہے باقی سب کچھ ضائع ہو جائے۔ اور جب آپ بالبیک کو دنیا کی دیگر عظیم یادگاروں کے مقابلے میں کھڑا کرتے ہیں تو یہ ایک الگ تھلگ معجزے کی طرح کم اور بہت بڑے ڈیزائن کے حصے کی طرح نظر آنے لگتا ہے، قدیم دنیا کو آپس میں جوڑنے والا واحد خاکہ۔ جب آپ بالبیک کا دنیا بھر کے دیگر قدیم مقامات سے موازنہ کرنا شروع کرتے ہیں تو ایک عجیب و غریب نمونہ ابھرتا ہے۔ ہزاروں میل کے فاصلے پر سمندروں اور 1000 سال سے الگ قدیم معمار بھی وہی ناممکن کام کر رہے تھے، مائکروسکوپک درستگی کے ساتھ بڑے پیمانے پر پتھروں کو کاٹنا، حرکت کرنا اور فٹ کرنا۔ پیرو میں ساکائے ہوامن اور میں ملٹی ٹون بلاک سے بنی دیواریں اتنی اچھی طرح سے آپس میں جڑ جاتی ہیں کہ آپ ان کے درمیان بلیڈ نہیں پھسل سکتے۔ ہر پتھر کی شکل 3D پہیلی کے ٹکڑوں کی طرح منفرد ہے، کوئی مارٹر، کوئی فرق نہیں، صرف خام صحت سے متعلق۔ اور پھر بالبیک ہے، بلاکس کے ساتھ اسی طرح بنایا گیا ہے جو ان سب کو بونا کرتے ہیں۔ مختلف براعظم، مختلف ثقافتیں، ایک ہی انجینئرنگ منطق، یہ تمام یادگاریں کلیدی خصلتوں کا اشتراک کرتی ہیں، بڑے پیمانے پر سنگ بنیاد، زلزلہ پروف تعمیر اور عین فلکیاتی صف بندی۔ وہ وقت کو ختم کرنے کے لیے ڈیزائن کیے گئے تھے اور کسی نہ کسی طرح ان کے پاس ہے۔ ان میں سے بہت سے جغرافیائی طور پر بھی ایک دوسرے کے ساتھ سیدھ میں آتے ہیں، عین طول بلد جیوڈیسک راستوں پر گرتے ہیں جو جدید سائنس کے ثابت ہونے سے بہت پہلے زمین کی شکل کے بارے میں عالمی بیداری کا مشورہ دیتے ہیں۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ آسان جواب اتفاق ہے کہ ہر جگہ انسانوں نے اپنے طور پر ایک ہی طریقے دریافت کر لیے، لیکن مستقل مزاجی موقع سے باہر ہے۔ پیمانہ، جیومیٹری، درستگی
یہ سب تو مشترکہ علم کی طرف اشارہ کرتے ہیں یا بلی کے بعد گزرے ہوئے قدیم اصولوں کی دوبارہ دریافت فلکی شاید ایک ایسا خاکہ جو تہذیب کے خاتمے سے بچ گیا تھا جو ہمیں اب یاد نہیں، یہاں تک کہ نام مشترکہ اصل کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ مشرق قریب میں لفظ بال کا ترجمہ لارڈ آف دی ارتھ لارڈ آف دی اسکائی سے ہوتا ہے۔ یہ ایک ایسا عنوان ہے جو ثقافتوں اور وقتی ادوار میں ظاہر ہوتا ہے۔ بالبیک میں یہ نام لفظی ہو جاتا ہے آسمانی دیوتا کے لیے عبادت گاہ جو آسمان کے ساتھ منسلک پلیٹ فارم پر بنایا گیا ہے۔ ایک ہی تھیم پوری دنیا میں دہرایا جاتا ہے۔ آسمان، سورج اور ستاروں کے دیوتا مندروں میں پوجا کرتے ہیں جو آسمانی ترتیب کی عکاسی کرتے ہیں۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے یہ سائٹس ایک نیٹ ورک میں نوڈس ہوں، ہر ایک مذہبی مرکز سے زیادہ کچھ نشان زد کر رہا ہے۔ شاید توانائی بخش جغرافیائی اہمیت کے مقامات، وہ واقفیت، ریاضی اور یہاں تک کہ خرافات کا اشتراک کرتے ہیں، اور اگر وہ صحیح معنوں میں جڑے ہوئے تھے تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ قدیم مماروں کو زمین کے بارے میں ایک متحد کلی کے طور پر اس سے کہیں زیادہ سمجھ تھی جس کا ہم انہیں کریڈٹ دیتے ہیں۔ ہم جتنا گہرائی میں دیکھتے ہیں اتنا ہی یہ نمونہ جان بوجھ کر محسوس ہوتا ہے، جیسے کسی عالمی ڈیزائن کی باقیات جو کبھی بر اعظموں پر پھیلی ہوئی تھی۔ لیکن ان تمام مماثلتوں کے لیے جو ہم تلاش کر سکتے ہیں، ایک سوال باقی ہے، وہ کیا بچانے کی کوشش کر رہے تھے؟ بالبیک میں حالیہ کھدائیوں نے تاریخ کے قدیم ترین اسرار میں نئے ایندھن کا اضافہ کیا ہے۔ کان کی گہرائی میں ماہرین آثار قدیمہ نے ایک اور بڑے پتھر کو دریافت کیا جو پہلے ملنے والی کسی بھی چیز سے بڑا تھا۔ صدیوں سے دفن ہے یہ جنوب کا مشہور پتھر مقابلے کے لحاظ سے چھوٹا دکھائی دیتا ہے۔ یہ نیا بلاک، جسے بعض اوقات حاملہ عورت کا پتھر 2 کہا جاتا ہے، کا وزن ایک اندازے کے مطابق 1650 ٹن ہے۔ اسے تراشی شکل دی گئی اور نقل و حمل کے لیے تیار کیا گیا، لیکن وجوہات کی بنا پر کوئی نہیں سمجھتا اسے کبھی منتقل نہیں کیا گیا۔ جس نے بھی یہ کام شروع کیا وہ انجینئرنگ کی خواہش کی اس سطح پر پہنچ گیا جو اب بھی ناممکنات کی سرحدوں پر ہے۔ جرمن آرکیالوجیکل انسٹیٹیوٹ کے محققین نے اس جگہ کا مطالعہ کیا اور یہ نتیجہ اخذ کیا کہ یہ پتھر در حقیقت منتقل کرنے اور رکھنے کے لیے تھے، جہاں وہ تھے وہاں نہیں چھوڑے گئے۔ ان کے تجزیے سے پتہ چلتا ہے کہ مماروں کے پاس ان کی نقل و حمل کا ایک منصوبہ تھا جس کے لیے درست حساب اور تیاری کی ضرورت تھی۔ لیکن یہ ایک بڑا سوال اٹھاتا ہے، اگر یہ پتھر واقعی پلیٹ فارم تک چڑھانے کے لیے تھے تو آدھے راستے پر کیوں رکی؟ اس پیمانے کے منصوبے میں کیا خلل پڑ سکتا ہے؟ اس سے بھی زیادہ انکشاف کرنے والی تفصیلات خود پتھر میں پائی جاتی ہے۔ کٹوتیوں، زاویوں اور سطح کے ختم ہونے والے ٹول کے نشانات اس سے کہیں زیادہ بہتر ہوتے ہیں جو رومیوں کو عام طور پر دیا جاتا ہے۔ یہ عام چنائی کے کھردرے کان کے نشان نہیں ہے، وہ مستقل، تیز اور جان بوجھ کر جدید تکنیکوں کا مشورہ دیتے ہیں جو 2000 سال پہلے موجود نہیں ہونی چاہیے۔ بنیادوں کا جائزہ لینے والے جدید ماہرین ارضیات نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ بالبیک کے کچھ حصے صدیوں تک رومی قبضے سے پہلے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ رومیوں نے اس جگہ کو وسعت دی ہو، لیکن بالبیک کا بنیادی میگلیتھک دل پہلے سے ہی قدیم تھا جب وہ پہنچے، اور جو کچھ نیچے ہے وہ اس سے بھی زیادہ اہم ہو سکتا ہے جو اوپر دکھائی دے رہا ہے۔ حالیہ سیسمک امیجنگ اور گراؤنڈ پینیٹریٹنگ ریڈار سروے نے پلیٹ فارم کے نیچے ممکنہ چیمبرز اور خالی جگہوں کا انکشاف کیا ہے، ایسے ڈھانچے جن کی کھدائی خطے میں سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے نہیں ہوئی ہے۔ کچھ کا خیال ہے کہ یہ پرانے تعمیراتی مراحل دفن شدہ سطح اس سے پہلے کے کمپلیکس کی باقیات بھی ہو سکتی ہیں جسے بعد میں رومیوں نے بنایا تھا۔ وہ جو بھی ہیں وہ تجویز کرتے ہیں کہ بالبیک کوئی ایک پروجیکٹ نہیں تھا بلکہ ایک طویل تاریخ کا حصہ تھا، ایک ایسے وقت میں واپس پہنچ رہا ہے جسے سرکاری آثار قدیمہ بمشکل تسلیم کرتا ہے۔ تو یہ معمار کس چیز کو بچانے کی کوشش کر رہے تھے؟ شاید بالبیک صرف مندر کا پلیٹ فارم نہیں تھا، ہو سکتا ہے کہ یہ خود علم کی ایک یادگار تھی، ایک ڈھانچہ جو وقت، تباہی اور سلطنتوں کے عروج و زوال سے بچنے کے لیے بنایا گیا تھا۔ اس کی جیومیٹری، صف بندی اور درستگی سجاوٹ کے لیے نہیں تھی، وہ واحد زبان میں لکھا گیا ایک ریکارڈ تھا جس کی آخری ضمانت دی گئی تھی پتھر۔ پچھلی دہائی میں کی گئی دریافتیں وہ سب کچھ بدل رہی ہیں جو ہم نے سوچا تھا کہ ہم بالبیک کے بارے میں جانتے تھے۔ اب ہم جانتے ہیں کہ پتھر پرانے، بڑے اور کسی کے تصور سے زیادہ درست ہیں، تعمیر کرنے والے نہیں تھے،
اندازہ لگانا وہ ایک ایسے منصوبے پر عمل کر رہے تھے جسے ہم ابھی تک پوری طرح سے نہیں سمجھ سکتے۔ اور اگر یہ سچ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ بالب بیگ کا راز صرف اس بارے میں نہیں ہے کہ اسے کس نے بنایا، یہ اس کے بارے میں ہے کہ وہ کس چیز کی حفاظت کرنے کی کوشش کر رہے تھے اور وہ کیوں چاہتے تھے کہ یہ ہمیشہ قائم رہے۔ تو کیا بالب بیگ واقعی رومن انجینئروں کا کام تھا؟ کیا رومی صرف دیکھ بھال کرنے والے تھے جو کسی بہت پرانی چیز کے کھنڈرات پر تعمیر کر رہے تھے؟ ہر چیز کا پردہ فاش کرنے کے بعد بالب بیگ کا راز آخرکار واضح ہو گیا۔ یہ پتھر ایک معمہ کے طور پر نہیں بنائے گئے تھے، وہ ایک پیغام کے طور پر بنائے گئے تھے۔ درستگی، پیمانہ اور جیومیٹری نے ثابت کیا کہ ان کے معمار انجینئرنگ کو اس سطح پر سمجھتے ہیں جسے ہم نے صرف دوبارہ دریافت کرنا شروع کیا ہے۔ رومیوں نے بالب بیگ کو بڑھایا ہو سکتا ہے، لیکن انہوں نے اس کا میگالتھک کور نہیں بنایا۔ یہ بنیاد انسانی تاریخ کے ایک بہت پہلے باب سے تعلق رکھتی ہے جسے ایسے لوگوں نے لکھا ہے جن کی مہارتیں طویل عرصے سے فراموش کر دی گئی ہیں۔ یہی بالب بیگ کا اصل راز ہے۔ افسانہ نہیں بلکہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ہمارے آباء و اجداد اس سے کہیں زیادہ ترقی یافتہ تھے جتنا ہم یقین کرتے ہیں۔ انہوں نے صرف ناممکن پتھروں کو حرکت نہیں دی، انہوں نے برداشت کرنے کے لیے ایک یادگار تعمیر کی، ایک ایسی دنیا کے علم کو محفوظ رکھا جس نے غائب ہونے سے انکار کر دیا۔ اور اگر آپ کے پاس اپنا نظریہ ہے کہ بالب بیگ کیسے بنایا گیا تھا، اس کا مقصد کیا تھا، تو اسے نیچے تبصروں میں چھوڑ دیں۔